बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सबको मेरे चैनल के ऊपर एक नए व्लॉग में खुशामदीद कहती हूँ और आप सबका बेहद शुक्रिया। आपको नज़र आएगी मेरी मॉर्निंग की रूटीन और साथ ही में मैं आपको कुछ ऐसे रूल्स बताऊँगी जो कि आपको क्लेवर और स्मार्ट बनाने में मदद करेंगे। आपकी डेली लाइफ में आप बहुत ज़्यादा होशियार और ज़हनी तौर पे समझदार हो जाएंगी। आपको बहुत सी चीज़ों का, बहुत से रिलेटिव्स का, ऐसे लोगों का पता चलेगा कि जिससे आप लोगों को अवेयरनेस होनी चाहिए, आपको बाखबर होना चाहिए, तो आप लोगों की ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। उसके साथ साथ आप लोगों को नज़र आएगा कि मैं किस तरह से अपने घर को मैनेज करती हूँ, मॉर्निंग में मैं अपनी रूटीन किस तरह से लेकर चलती हूँ और जो मॉर्निंग में जो ख़वातीन काम करती हैं और उनको ये लगता है कि टाइम कम होता है और काम ज़्यादा होते हैं तो किस तरह से मैनेज करें, वो भी इस तरह से देख के काफ़ी कुछ सीख सकती हैं। तो आप लोगों को मैं समझाती हूँ कि आज आप लोगों ने कौन से वो रूल्स हैं उनको फॉलो करना है और अपनी लाइफ को बहुत ज़्यादा इजी बनाना है। स्मार्ट होके और क्लेवर होके आप लोगों ने किस तरह से सोसाइटी में मूव करना है। सबसे पहला पॉइंट जो आता है वो ये है कि डोंट ट्राई टू बी सो काइंड टू एनीवन, यानी कि किसी से भी आप लोगों ने ज़्यादा नरमी इख्तियार नहीं करनी, किसी के ऊपर भी ज़्यादा रहम दिल आप लोगों ने नहीं होना। आप लोगों ने सिर्फ उतना ही करना है जितना कि आप लोगों को कहा जाए या जितना ज़रूरत हो। ज़रूरत से ज़्यादा अगर आप लोग अच्छे बनने की कोशिश करेंगे ना तो ये आजकल मुआशरा ऐसा है कि आप लोगों को लूट के यानी कि खाने वाला है। आप लोगों को बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे जो कि आप लोगों को बेकार में ही काम अपने निकलवाते रहेंगे आपसे और फिर जब आपको उनकी ज़रूरत पड़ेगी तो वो आप लोगों को बिल्कुल भी सपोर्ट करने तो क्या आपकी बात सुनने के लिए भी नहीं आएंगे। तो आप लोगों ने ये अक्सर देखा होगा कि आप लोग हर एक की कॉल्स वह रिसीव करते हैं, आप लोग हर एक की बात को सुनते हैं, अच्छी तरह से समझते हैं और उनकी हेल्प करती हैं, लेकिन जब आपको ज़रूरत पड़ती है, चाहे वो फाइनेंशली हो या वैसे आप लोगों को किसी भी चीज़ में मदद की ज़रूरत हो, किसी काम में सपोर्ट की ज़रूरत हो, तो आप लोगों को कोई भी सपोर्ट नहीं करता, जिसकी वजह से फिर आप लोग परेशान होते हैं कि आप लोग तो इतने अच्छे हैं, उनके साथ अच्छा कर रहे हैं, लेकिन वो आप लोगों के साथ अच्छा नहीं करते। इसलिए आप लोगों ने भी इसी फार्मूले पे अमल करना है कि किसी के साथ ज़्यादा एक्स्ट्रा मेहरबान नहीं होना, आप लोगों ने सिर्फ ज़रूरत के काम ही आना है। नंबर 2 पॉइंट इज़ रेज योर वर्थ एंड स्टेटस। अपना आप लोगों ने वैल्यू और अपना स्टेटस इतना बढ़ा लेना है कि लोग आप लोगों को वैल्यू करें, आप लोगों की कदर करें, आप लोगों को अहमियत दें, आप लोगों की हर बात की कदर हो, आपके अल्फाज जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा मायने रखते हो किसी के लिए और आपका वक्त जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता हो। आप लोगों ने कभी भी अपने स्टेटस और वर्थ को कम नहीं होने देना। आप लोगों ने अच्छा बोलना है, अच्छा पहनना है और अच्छी गुफ्तगू करनी है ताकि आप लोगों की अहमियत जो है वो ज़्यादा हो जाए। नंबर 3 पॉइंट इज़ क्विक रिप्लाइज आर नॉट द साइन ऑफ विजडम, यानी कि जो जल्दी आप लोग जवाब देते हैं ना किसी भी बात का, चाहे गुस्से में दें या वैसे जल्दी में दें, वो अक्लमंदी की निशानी नहीं होता। अक्लमंद लोग जो हैं वो पहले बात को पूरी तरह से सुनते हैं, उसको समझते हैं, उसके बाद सोच विचार करते हैं कि हाँ इसके ऊपर मुझे ये बोलना चाहिए या ये नहीं बोलना चाहिए, इसके सर्कमस्टेंसेस क्या होंगे अगर मैं कुछ बोलती हूँ। तो आप लोगों ने अच्छी तरह से समझदारी से पहले सुनना है, पूरी बात को समझना है। अगर आपको लगे कि आपको यहाँ पे बोलना चाहिए तब आप लोगों ने अपनी कोई ओपिनियन देनी है, अपनी कोई अच्छी सी राय देनी है, अदरवाइज़ आप लोगों ने खामोश ही रहना है। नंबर 4 पॉइंट इज़ डोंट डू राइटियस डेट्स दैट कॉज ट्रबल। इतने ज़्यादा आप लोगों ने अच्छे अमाल नहीं करने जो कि आप लोगों के लिए मुश्किल का बायस बने। ये ना हो कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा किसी की हेल्प करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा हर वक्त किसी के लिए अवेलेबल रहें और आप अपने आप को उनका सिर्फ मुलाजिम ही बना दें और आप को अपना जो आप है वो छोटा करना पड़े। आप अपने आप को बिल्कुल ही इग्नोर कर दें, अपने रेस्ट को, अपनी ईगो को, अपनी हर चीज़ को आप एक साइड पे रखें, अपने बच्चों को इग्नोर करना शुरू कर दें, अपने घर को, अपने घर के कामों को, हर चीज़ को इग्नोर करके आप दूसरों को इंपॉर्टेंस देंगे तो आप लोगों के लिए मुश्किल का बायस होगा। आप लोग अपने घर को, अपने बच्चों को मैनेज नहीं कर पाएंगे, अपनी लाइफ को आप डिस्टर्ब कर लेंगे अगर आप इस तरह से किसी के साथ बहुत ही ज़्यादा अवेलेबल रहेंगी, किसी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे अमाल अगर करने लग जाएंगी अपनी ज़रूरत से ज़्यादा या अपनी हिम्मत से ज़्यादा। तो आप लोगों ने मिडल रास्ता जो है वो इख्तियार करना है और नॉर्मली जो जिस तरह से रूटीन होती है उस तरह से लेके चलना है। नंबर 5 पॉइंट इज़ नेवर बी इन्फीरियर इन फ्रंट ऑफ अदर्स, यानी कि दूसरों के सामने अपने आप को इन्फीरियर नहीं समझना, अपने आप को कमतर नहीं समझना। ठीक है, अगर आप अपने आप को कमतर समझेंगे, एहसास कमतरी का शिकार होंगे, आप देखेंगे कि दूसरों के पास बंगला गाड़ी इतना कुछ है और मेरे पास वो सब कुछ नहीं है, आप लोगों ने बिल्कुल भी इस चीज़ का नहीं
नहीं सोचना اور اپنے آپ کو دوسروں کے سامنے حقیر بھی نہیں بنانا، نہ ہی دوسروں کو بتانا ہے کہ آپ کے حالات کیسے ہیں یا آپ کے پاس کم چیزیں ہیں اور ان کے پاس زیادہ ہیں، کم سہولتیں ہیں، کم آسائشیں ہیں اور ان کے پاس زیادہ ہیں۔ ایسے آپ لوگوں کو کبھی بھی نہ تو سکون ملے گا اور نہ ہی آپ لوگوں کو اس طرح سے کچھ مل جائے گا، بلکہ آج کل تو لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ دوسروں کے گھروں میں تاک چاک رکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں، خوش ہوتے ہیں کہ ان کے پاس اگر کوئی سہولت نہیں ہے یا کوئی آسائش نہیں ہے اور ان کے پاس اگر ہے تو ظاہری بات ہے دوسروں کے پاس اگر نہیں ہوگی تو وہ خوش ہوں گے، وہ زیادہ کمفرٹیبل محسوس کریں گے کہ ہاں جی ہمارے پاس تو یہ سہولتیں اور آسائشیں ہیں اور ان کے پاس نہیں ہیں تو ہم تو زیادہ لکی ہوئے۔ آپ لوگوں نے کسی کے سامنے بھی حقیر اپنے آپ کو ظاہر نہیں کرنا، اپنے آپ کو کمتر ظاہر نہیں کرنا۔ نمبر 6 پوائنٹ از بی اویئر آف لیٹرز، یعنی کہ خوش آمد کرنے والوں سے آپ لوگوں نے بالکل بچ کے رہنا ہے اور آپ لوگوں نے دوسروں کو بالکل بھی اس چیز کا موقع نہیں دینا کہ وہ آپ کی فالتو میں خوش آمد کریں۔ اگر کوئی آپ کو اپریشیٹ کرتا ہے آپ کے کسی کام کی وجہ سے واقعی پازیٹیولی اور اچھے طریقے سے آپ لوگوں کو اگر کوئی کرتا ہے اپریشیٹ، آپ کی تعریف کرتا ہے، آپ کے کام کو سراہا جاتا ہے تو دیٹس ریئلی ویری گڈ سائن۔ آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ اگر اگلا آپ کی صرف خوش آمد کر رہا ہے، آپ سے کچھ مطلب ہے، اس کو کوئی آپ سے کوئی چیز نکلوانا چاہ رہا ہے یا کوئی کام نکلوانا چاہ رہا ہے تو پھر آپ لوگوں نے اس سے باخبر رہنا ہے اور ایسے لوگوں سے بچ کے رہنا ہے۔ نمبر 7 پوائنٹ از ہائڈ یور سکسیس اینڈ ہیپینس فرام پیپل، آپ لوگوں نے اپنی سکسیس، اپنی کامیابی کو اور خوشی کو لوگوں سے بچا کے رکھنا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ آپ کو یا آپ کے کام کو حسد کی نظر سے دیکھتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ ساری چیزیں نہیں ہیں اور ہمارے پاس یہ کامیابی نہیں ہے، ہمارے پاس یہ خوشی نہیں ہے۔ تو آپ لوگوں نے دیکھنا ہے جیسے ہی آپ لوگوں کے پاس کوئی بھی کامیابی آتی ہے، کوئی بھی خوشی آتی ہے تو آپ لوگ لازمی صدقہ کیا کریں، بے شک چھوٹے سے چھوٹا صدقہ آپ لوگ کر دیا کریں، لیکن لازمی صدقہ کچھ نہ کچھ کیا کریں تاکہ آپ لوگوں کو نظر بد سے بچایا جا سکے اور آپ لوگوں کو کسی بھی انسان کی کسی بھی لوگوں کی نظر نہ لگے اور نہ ہی آپ لوگوں کے بارے میں آپ لوگوں کے اگینسٹ کسی کے ذہن میں کوئی بھی چیز ایسی ویسی آئے۔ نمبر 8 پوائنٹ از بی اسٹریٹ فارورڈ، آپ لوگوں نے بالکل اسٹریٹ فارورڈ رہنا ہے۔ جو چیز آپ لوگوں نے کہنی ہے، جو چیز آپ کو اچھی لگتی ہے وہ آپ اچھی بتائیں، اچھے پوائنٹ آف ویو سے بتائیں، اپریشیٹ کر کے بتائیں، اور جو چیز آپ لوگوں کو بری لگتی ہے وہ آپ فیس پہ بتائیں۔ آپ نے کبھی بھی کسی کو یہ نہیں کہنا کہ کسی بھی تھرڈ پرسن کو اندر نہیں لے کے آنا کہ آپ نے اس کی باتیں اس کے ساتھ کرنے لگ جانا ہے اس کے اگینسٹ تاکہ یہ آپ کی بات اس سیکنڈ پرسن تک پہنچا دے۔ ایسا ہرگز بھی نہیں آپ لوگوں نے کرنا۔ یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا، آپ لوگ جو معصوم لوگ ہوتے ہیں نا، یہ ساری باتیں ایسے ہی کر جاتے ہیں جس کی وجہ سے پھر آپ لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو آپ لوگوں نے یہ چیزیں اوائڈ کرنی ہیں۔ نمبر 9 پوائنٹ از ایکسپلائٹنگ انوسینٹ پیپل، جو معصوم لوگ ہوتے ہیں نا وہ بہت ہی زیادہ دوسروں کی باتوں کی وجہ سے یا کسی بھی چیز سے بہت ہی زیادہ ہرٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب وہ ایسے ہوتے نہیں ہیں، ان کے خلاف کوئی بھی ایسی بات کر دی جاتی ہے کہ وہ ان کو بہت ہی زیادہ بری لگتی ہے یا ان کو بہت زیادہ ہرٹ فیل ہوتا ہے، تو آپ لوگوں نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ لوگوں نے اچھے لوگوں میں اپنے آپ کو شمار کرنا ہے، اچھے پازیٹیو تھنکنگ والے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، اپنا میل جول ایسے لوگوں کے ساتھ رکھنا ہے جو کہ بہت ہی زیادہ اچھے طریقے سے لائف گزار رہے ہوں، اپنی ان کی تھنکنگ جو ہے وہ پازیٹیو ہو، اپنے بچوں کے ساتھ اچھا ٹائم سپینڈ کر رہے ہوں، اپنی فیملی کو اچھا ٹائم دے رہے ہوں، اپنی فیملی میں انہوں نے کافی اچھا ہوم مینیج کیا ہوا ہو، یعنی کہ اپنی ہر چیز کو اچھے طریقے سے اچھے سلیقے سے وہ چلا رہی ہوں، تو آپ لوگوں نے ایسے لوگوں کے ساتھ اپنی بنا کے رکھنی ہے۔ تو میں نے یہ سارے کے سارے جو 9 رولز تھے جو آپ لوگوں کو بہت ہی اچھی لائف دے سکتے ہیں، آپ لوگوں کو کلیور اور سمارٹ بنا سکتے ہیں ڈیلی لائف میں، تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ لازمی یہ شیئر کرنے تھے، ضروری سمجھا میں نے یہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں، تو اس لیے میں نے یہ آپ لوگوں کو پوری ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے دیکھی ہے میری ڈیلی روٹین جو مارننگ کی ہے، تو آپ لوگوں نے مجھے لازمی بتانا ہے آپ لوگوں کو یہ پوائنٹس کیسے لگے، ان میں سے اگر کوئی ایک بھی پوائنٹ آپ کو پسند آیا، اچھا لگا ہے، تو آپ لوگوں نے مجھے لازمی فیڈ بیک دینا ہے، مجھے کمنٹس میں بتانا ہے، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک بھی ضرور کرنا ہے، اور چینل کے اوپر اگر فرسٹ ٹائم ہے تو سپورٹ کرنے کے لیے آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور میری ویڈیوز کو بھی واچ کرنا ہے۔ جو بھی ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگے اس کے بارے میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک لازمی دینا ہے، اور میں آپ لوگوں کے ساتھ ایسی ہوم میکنگ ٹپس، کچن آرگنائزیشن، ہوم ڈیکور، ہر چیز کی ایسی ویڈیوز شیئر کرتی رہوں گی جو کہ آپ لوگوں کی ڈیلی لائف میں آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل رہیں گی، بہت زیادہ مددگار ہوں گی۔ اس سے آگے بھی کافی زیادہ روٹین تھی، لیکن میرے موبائل میں اتنی اسپیس نہیں ہوتی کہ میں سارے دن کی روٹین جو ہے وہ اس میں کیپچر کر سکوں، کافی زیادہ اس میں میموری جو ہے وہ کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے میں بہت کم ویڈیوز جو ہیں وہ ان کی شارٹس لے پاتی ہوں۔ آپ لوگوں نے امید کرتی ہوں کہ میری ویڈیوز کو پسند کیا ہوگا، میرے ولاگز اچھے لگ رہے ہوں گے۔ آپ لوگوں کا بے حد شکریہ، جزاک اللہ۔